अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, बलूचिस्तान में बॉर्डर बंदिश का जो मामला है वो अब संजीदा होता जा रहा है। जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से भी एहतजाज का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया है। इसके साथ साथ सरफराज बुख्ती की जानिब से भी जो ईरान से के बॉर्डर से मुलाका जो इलाके हैं वहाँ का दौरा किया जा रहा है। इससे पार्लियामेंट हाउस के सामने मौजूद हूँ और जानते हैं कि जो बलूचिस्तान से मुंतखब पार्लियामेंटेरियंस है वो बलूचिस्तान के इस अहम इशू पर क्या कहते हैं और इसके साथ साथ बलूचिस्तान की जो नशिस्तें बढ़ाई जा रही हैं, सूबाई असम्बली की उसकी मंजूरी भी दे दी गई, इस हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है। जबकि रिकॉर्डिंग के जो 15% शेयर जो है अब सऊदी और अरब को दिए जा रहे हैं, इस हवाले इन तीन अहम इशू पर बलूचिस्तान के जो नुमाइंदा जो अरकान हैं उनका क्या मौक़िफ़ है, आप लोगों को बताते हैं। बलूचिस्तान के बॉर्डर इशू चल रहा है, जमीयत उलमा इस्लाम ने एहतजाज की कॉल दे दी है। JUI का कहना है कि वहाँ के जो बॉर्डर एरिया से उनका रोज़गार इसी पेट्रोल की जो आना जाने से वाबस्ता है। आप बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते कैसे देखते हैं? देखें जी, बलूचिस्तान के नौजवानों को हमने कोई अल्टरनेटिव दी ही नहीं है। सबसे पहले मैं ज़रूर ये कहूँगा कि अगर हमारे पास अल्टरनेटिव नहीं है तो वो बेचारे क्या करें, ठीक है ना जी। इसमें हमें ठोस इक़दाम उठाने चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल बॉर्डर ट्रेडिंग को हमें लीगलाइज़ करना चाहिए। हमारे जितने भी नौजवानों के अगर मसाइल हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, अगर हम उनको हल ना करेंगे तो हम कैसे आगे बढ़ेंगे। तो इस पे सब स्टेक होल्डर्स को बिठा के एक ऐसा कॉमन ग्राउंड निकालना चाहिए जिनमें ना किसी का नुकसान हो और ना किसी का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, आपको दूसरी जमात से सरफराज बुख्ती कहते हैं कि मैं टोकन सिस्टम के खिलाफ हूँ, तो क्या इसका मुतबादिल हल निकल सकता है? देखिए जी, लीगलाइज करें टोकन सिस्टम के। मैं अगर टोकन सिस्टम बेसिकली ये होता है कि उसमें मोनोपली होता है, ठीक है जी। जिसका बहुत बड़ा नाम होता है उसका टोकन ज़्यादा होता है, ठीक है। आप मुझसे ज़्यादा शायद जानते होंगे, लेकिन लीगलाइज करें। अगर हमारे पास कोई अल्टरनेटिव नहीं है तो इसी को चलाएं, लेकिन ऐसी तरीके से चलाएं जिसमें नौजवानों का फ़ायदा हो और वो जो ऊपर बैठे हुए क्रोकोडाइल्स हैं उनकी फ़ायदा ना हो। बलूचिस्तान असम्बली की सीटों में इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। कानूनी जो कमेटी है कौमी असम्बली की, कैसे देखते हैं इस फैसले को? बलूचिस्तान के लोगों को कितना फ़ायदा होगा? ये मेरे ख्याल से अच्छी फैसला है। सूबे में भी होना चाहिए, कौमी में भी होना चाहिए, क्योंकि हमारी रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है। 20 के करीब हमारा रिप्रेजेंटेशन है आजकल, अगर आप देखें नेशनल असम्बली का रिजर्व के साथ 16 हमारे इलेक्टेड हैं, बाकी रिजर्व के साथ 20 हैं। तो लिहाजा हमें रिप्रेजेंटेशन के लिए, हमारे इलाकों को रिप्रेजेंट होने के लिए यहाँ पे हमारे सीटें बढ़ाए। आखिर साहब पूछूंगा, रिकॉर्डिंग 50% जर्मन कंपनी को दिया गया था, 15% सऊदीया की कंपनी को दिया जा रहा है, तुर्किश की कंपनी में भी सुनने में आ रहा है वो भी इंटरेस्ट शो कर रही है। तो बलूचिस्तान के लोगों को क्या मिलेगा? 25% था, जो 25% हुकूमत है वो अपने हिस्से से दे रही है वफाकी हुकूमत, या बलूचिस्तान के हिस्से का भी क्लियर हो जा रहा है? देखिए जी, जो अगर बलूचिस्तान दे रहा है तो बलूचिस्तान का, क्योंकि स्टेक हमारा ज़्यादा है बलूचिस्तान का ना, और इसी तरह हमारे लोकल का स्टेक भी उधर ज़्यादा है। अगर बिलफर्ज बलूचिस्तान हुकूमत देती है 25%, तो बलूचिस्तान हुकूमत को भी ये प्रायोरिटाइज करनी चाहिए कि लोकल को सब्सिडी ज़्यादा मिले उस इलाके में, और उधर जितने भी हमारे सिविलियंस रहते हैं, ख्वाह वो अपॉर्चुनिटी के हिसाब से हो वगैरह, सो एंड सो ऑन। अगर वफाक बिलफर्ज देती है तो वफाक से भी बलूचिस्तान हुकूमत को बात करना होगा कि जो लोकल प्रायोरिटी है उसको ज़्यादा ऑन टॉप। बहुत बहुत शुक्रिया जमान, थैंक यू। मेरे जी सब में ऐसा जमीयत उलमा इस्लाम के कौमी असम्बली के रुकन उस्मान बादीनी मौजूद है, इनसे बात करते हैं। बलूचिस्तान में जो बॉर्डर का इशू चल रहा है, अब JUI ने वहाँ पे एहतजाज की कॉल भी दी हुई है, क्या समझते हैं कितना नुकसान हो रहा है? आपका खुद ताल्लुक ऐसे डिस्ट्रिक्ट से जो बॉर्डर के करीब लगता है, कितना नुकसान हो रहा है सर? देखिए जी, हमारे पास जो बॉर्डर एरिया हैं जहाँ इन्होंने बॉर्डर बंद किया हो कि फ्यूल हम नहीं छोड़ेंगे, उस बॉर्डर पे पाकिस्तान का कोई भी फ्यूल स्टेशन नहीं है, किसी भी कंपनी का कोई फ्यूल स्टेशन नहीं है। जब कोई फ्यूल स्टेशन है ही नहीं तो ज़ाहिर है वो ईरान से ही फ्यूल आएगा। और उसके अलावा हमारे यहाँ बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। इस वजह से हम कोशिश हमारी भी यही है, और अरसे दराज से चल रहा है ये जो हमारे बॉर्डर से खुले हुए हैं, खाने पीने की चीज़ें वहाँ हमारे वाले वहाँ ले जाते हैं, उनके वाले हमारे आते हैं। इसकी बंदिश से नुकसान ही नुकसान है। बलूचिस्तान हुकूमत को चाहिए कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाए कि वहाँ से जो पेट्रोल आ रहा है उसको थोड़ा बेहतर किया जा सके। बिल्कुल जी, हम तो रिक्वेस्ट से यही करते हैं कि इसको लीगलाइज करें और बॉर्डर ट्रेड को अहमियत दें। हमारे पास 700 किलोमीटर की बॉर्डर है, 400 ईरान की और 300 अफगानिस्तान की। दोनों बॉर्डर्स पे हमें लीगल काम करने की इजाज़त दीजिए हमारे लोगों को। उस्मान साहब, बलूचिस्तान असम्बली की जो नशिस्तें वो बढ़ाने के लिए भी यहाँ पर कमेटी ने मंजूरी दे दी है, कैसे देखते हैं इस फैसले को? कोई फ़ायदा होगा इससे बलूचिस्तान असम्बली की नशिस्तें बढ़ाने से बलूचिस्तान के लोगों को? देखें जी, अगर बढ़ानी है तो कौमी असम्बली की बढ़ाएं, ताकि फेडरेशन में, फेडरल में यहाँ हमारे लोगों की नुमाइंदगी ज़्यादा हो। अब पूरे बलूचिस्तान KPK के 45 MNAs हैं और 50% बलूचिस्तान का जो एरिया है, जिससे मेरा कंस्टिट्यूशन है, वहाँ 1 लाख स्क्वायर किलोमीटर के ऊपर वहाँ 1 MNA है।
تو ہم 16 بندے یہاں کمپٹیشن تو نہیں کر سکتے باقی سیٹوں کے ساتھ. عثمان صاحب، کہا جاتا ہے بلوچستان میں اسٹیبلشمنٹ آسان ہدف ہوتا ہے حکومت بنانے کے لیے، کیا یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ صوبائی اسمبلی کی حکومت سیٹیں زیادہ کی جائیں تاکہ من مرضی کی مزید آسان ہو جائے حکومتیں بنانا؟ ان کا تو فاروق باقی جگہوں پہ نہیں ہے، خالی بلوچستان میں. اب تو ہم یہاں اور ہر جگہ اور میں سب کچھ دیکھ رہے ہیں نا. ریکارڈنگ کے حوالے سے پوچھنا چاہوں گا، 15% جو ہے وہ سعودیہ کو بھی دیا جا رہا ہے، جرمن کی کمپنی بھی ہے. بلوچستان کو کیا فائدہ ہوگا جب سارے شیئرز باہر دیگر ممالک کو دے دیے جائیں گے؟ بلوچستان کے لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیے جی، جو ایگریمنٹس بلوچستان کے ساتھ ہوئی ہیں اور واقعی اگر وہ سب کچھ بلوچستان کو ملتا ہے تو بلوچستان کے لیے بہت کچھ ہے. ماضی میں بھی معاہدے ہوئے، لیکن بلوچستان کے جو بھی حکومت آتی ہے وہ بھی شکوہ کرتی ہے کہ معاہدے کے مطابق ہماری جو لوئلٹی ہے وہ نہیں دی جاتی، ہمیں جو حق ہے وہ نہیں دیا جاتا. تو کیسے آگے چلے گا بلوچستان؟ اس وقت تو اس کی گارنٹی دے رہے ہیں، اب اس سے پہلے ہم کیوں کہیں کہ نہیں ہوگا؟ شاید بہتر ہو. بہت بہت شکریہ عثمان صاحب. جی سر، میرے ساتھ سردار عمر گورگیش موجود ہے، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. سردار صاحب، بلوچستان میں بارڈر بندش کا ایشو سر پکڑ رہا ہے. JUI نے بھی احتجاج کی کال دی ہے. وہاں کے بارڈر سے ملائکہ علاقے کے لوگ جو احتجاج کر رہے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں بارڈر بندش سے کتنا نقصان ہو رہا ہے وہاں کے لوگوں کو، اور ان کو متبادل روزگار بھی فراہم نہیں کیا جا رہا؟ نقصان تو ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی ہمارے CM سرفراز بگٹی صاحب گئے تھے اور وہاں پہ لوگوں کو خوش بھی کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ بارڈر کا مسئلہ حل ہوگا انشاءاللہ. متبادل کیا کوئی تجویز دیں گے کہ کیا متبادل ان کے اس کے بجائے کیا تجویز دیں گے کہ کیا متبادل راستہ نکالا جائے تاکہ جو ایک اسمگلنگ کا راستہ بھی رک سکے؟ اور چاغی بڑا حلقہ ہے اور اس میں ریکودک بھی ہے، سائندک بھی ہے. اگر لوگوں کو جاب ملے، نوکریاں ملے تو یہ کاروبار وہ کریں گے بھی نہیں. جب وہاں پہ کچھ نہیں ہے، کوئی آپ دیکھیں سبزہ نظر نہیں آتا ہے آپ کو. وہاں پہ خشک علاقہ ہے، ہوا ہے، باقی کچھ نہیں ہے وہاں پہ. نہ کوئی نہر ہے، نہ کوئی اسٹینڈری لگا ہوا ہے، کوئی چیز ادھر نہیں ہے. تو ان کا دو راستہ ہے. ایک راستہ یہی ہے کہ بارڈر کھل جائے تاکہ وہ اپنا گھر کا چولہا لگا سکے، یا ان کو جابز ملے. نوکریاں جو ہے بھی دیکھو، سونا اور تانبا نکل رہا ہے، سائندک سے بھی نکل رہا ہے، اب ریکودک کا بھی ہو رہا ہے. اگر ادھر 3-4 ہزار آدمی جو ہے وہ ایڈجسٹ کرے تو بارڈر کھانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی ہے. سردار صاحب، بے روزگاری ہے، ملازمت نہیں، آپ خود بھی اعتراف کریں، تو اس کا قصوروار کس کو سمجھتے ہیں؟ ملازمتیں کیوں نہیں بلوچستان کے نوجوان کو، بالخصوص جہاں پہ معدنیات ہے، جہاں پہ اتنے بڑے منصوبے لگ رہے ہیں، وہاں کے نوجوانوں کو کیوں اکوموڈیٹ نہیں کیا جا رہا؟ یہ اس لیے نہیں ہوتا ہے، دیکھو اب سیپے کایا گوادر کے نام پہ، لیکن گوادر کو ابھی تک پینے کا پانی نہیں مل رہا ہے صاحب. تو بلوچستان کے ساتھ کون سا انصاف ہوا ہے کہ سوئی گیس سے گیس نکلتا ہے اور کوئٹہ میں ابھی گیس کا پرابلم ہے، لوگ مر رہے ہیں سردی سے. تو یہی چیز ہوتا ہے نا، ان کو نظر انداز کیا ہے، بلوچستان کو دیکھتے بھی نہیں ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ سیکٹری لیول کے ایک آدمی بلوچستان کا ادھر نظر آتا ہے وفاق میں، جوائنٹ سیکرٹری نظر آتا ہے نہیں آتا ہے نا. تو اس لیے بلوچستان کی محرومی زیادہ ہوتے زیادہ رہے ہیں، اسی لیے کہ بلوچستان کو بالکل ایسے ہی رکھا ہے. سردار صاحب، سرفراز بگٹی کہتے ہیں کہ ہم گلا کرتے ہیں کہ وفاق سے بلوچستان کو حصہ نہیں جاتا، محرومیاں وفاق کی طرف سے، کہ بلوچستان کے جو عوامی نمائندے وہ خود اس کے ذمہ دار ہیں. آپ کیا کہتے ہیں اس سوال؟ نہیں دیکھیں، بلوچستان میں اب جو زرداری صاحب نے مہربانی کیا، گیلانی صاحب کے دور میں NFC وارڈ جب بنایا انہوں نے 18ویں ترمیم کے ذریعے، صوبہ خود مختار بھی ہوا. فنڈ مل رہے ہیں، میں نہیں کہتا ہوں کہ نہیں مل رہے ہیں، وہ لگ رہے ہیں. CM صاحب بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، تو ہم CM صاحب کے کام سے سارے لوگ خوش ہیں، اس میں وہ نہیں ہے. لیکن جو وفاق میں ہمارے حصہ ہے وہ ہمیں نہیں مل رہا ہے. اب آپ دیکھیں کہ 2% گیس صرف ہمارے بلوچستان کے لیے ہے، باقی جو ہے 8% اور 10% ادھر لوگوں کو مل رہا ہے، پنجاب کو، سندھ کو، KP کو مل رہا ہے. لیکن ہمارے لوگ جہاں سے یہ نکل رہے ہیں وہ بیچارہ سردی سے مر رہے ہیں. ہمیں تو دکھ کی چیز کی ہے نا. اب کہتے ہیں کہ جی ہم نے بڑا کام کیا ہے. اب موٹر وے آپ دیکھیں کہاں تک پہنچی ہے، تو آپ ہمیں دکھا دیں کہ ہمارے بلوچستان میں کوئی 50 کلومیٹر، صرف 50 کلومیٹر آپ موٹر وے مجھے دکھا دیں، 20 دکھا دیں. نہیں ہے نا.
اب NHA نے جو کوئٹہ ٹو تفتان روڈ ہے اس کی ٹوٹ پھوٹ کے پیسے انہوں نے بھی یہ چیئرمین نے روکا ہے. مطلب بلوچستان کے ساتھ ناانصافی تو اکبر جانب یہ ہے. اس کو آپ مانیں یا نہ مانیں ہم کہتے ہیں کہ ہے. اس وجہ سے وفاق سے اپنا تحفظات جو ہیں وہ اسمبلی کے تھرو ریکارڈ کروائیں گے. ہاں بالکل کریں گے, کیوں نہیں کریں گے. بلوچستان ہمارا گھر ہے, پاکستان بھی ہمارا گھر ہے, لیکن زیادہ بلوچستان میں ہم پیدا ہوئے ہیں, وہ ہمارا زیادہ تحفظ ہماری فرض ہے. وہاں سے جیت کے آتے ہیں تو ہمیں فرض ہے, ہمیں بلوچستان کے لیے کہنا چاہیے. سردار صاحب ریکارڈنگ جو ہے وہ جب اس کا 2022 میں دوبارہ معاہدہ ہوا تو کہا گیا کہ 25% جو ہے بلوچستان کو دیا جائے گا, 50% جرمنی کی کمپنی کا, 25% وفاق کا ہے. اب 15% جو ہے سعودی عرب کو دیا جا رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے بلوچستان کے جو لوگ ہیں ان کو کیا فائدہ ہوگا؟ کیونکہ ایگزیکٹو پاور جو تھی ریکارڈنگ معاہدے کی وہ صوبائی اسمبلی نے خود ہی وفاق کے کو دی تھی. تو بلوچستان کے لوگ خود اپنی ذمہ داریاں نہیں لیتے اور جو وفاق کو تمام ذمہ داری سونپ دیتے تو وفاق پہ کس طرح انصاف کریں گے؟ تو یہ خیرات کس طرح وہ بانٹتے ہیں نا, باقی بلوچستان کے حقیقی نمائندوں کو کون پوچھتا ہے؟ کسی نے پوچھا ہے؟ کیا ہم خوش ہیں اس پہ؟ خوش ہیں, لیکن ہمارے جب نوکریاں ہوتے ہیں وہ پنجاب سے آتے ہیں یا کسی اور جگہ سے آتے ہیں, باہر ملک سے آتے ہیں, تو بات ادھر ہے. ابھی تک سونا تو نہیں نکلا ہے, میں نہیں کہتا ہوں, ہاں سائندک سے نکل رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جو نوکریاں ہیں ان کو تو خوش کرنا چاہیے, دینا چاہیے. آخر صاحب پوچھوں گا, پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, آپ کا بھی اسی جماعت سے تعلق ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس دور میں وہ جو سلوک پچھلی حکومتوں میں بلوچستان کے عوام کے ساتھ ہوتا رہا ہے اس دور میں نہیں ہوگا؟ نہیں ہو رہا ہے, میں بھی کہتا ہوں. وفاق نہیں کر رہا ہے, وفاق نے نون کا گورنمنٹ ہے, ہم اس کے اتحادی تو ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن وہ جو ہم نے پہلے ہمارے چیئرمین بلاول صاحب نے یا ہمارے پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے معاہدہ کیا تھا, اس معاہدے میں ڈیلے ہے, وہ معاہدہ پورا نہیں کر رہے. بہت بہت شکریہ سر. تھینک یو.